برجِ عشقِ احمد نیرِ چرخِ ادب آسمانِ علم کے ماہِ تمام احمد رضا مجتہد مفتی مدرس دیدہ‌ور شاعر ادیب متقی عالم فقیہِ نیک نام احمد رضا نکتہ رس ناقد ربائی گو یمِ فنِ عروض پاک جوہر خوش بیان شیریں کلام احمد رضا جان و دل سے حلقہ اے اصحاب کے حلقہ بگوش اہل بیت مصطفیٰ کے بھی غلام احمد رضا ان کی نظم و نثر نیزے کی انی بہرے ادو منہ میں گستاخوں کے دیتے ہیں لگام احمد رضا چھا گیا تیرا سلام جان رحمت ہر طرف تیری روح پاک پر لاکھوں سلام احمد رضا نام کی تاثیر سے مل جائے گا عشق رسول ارے دیکھ لو رکھ کر کسی بچے کا نام احمد رضا اور ہے لقب الشاہ اعلی حضرت و بحر العلوم ہے رضا ان کا تخلص اور نام احمد رضا طے کیا آخر یہ ارباب نظر نے اے نصیر ترجمان اہل سنت ہیں امام احمد رضا طے کیا آخر یہ ارباب نظر نے اے نصیر ترجمان اہل سنت ہیں امام احمد رضا